جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آج ایک بھائی ہے اس کے ہاں ہماری دعوت ہے تو ابھی شروع کرتے ہیں الحمدللہ مہمان جو ہے ہمیں شروع ہو گئے ہیں الحمدللہ مہمان شروع ہو گئے ہیں اور نماز بھی ہم نے مغرب کی نماز ہم نے پڑھ لی ہے تو ابھی آہستہ آہستہ انشاءاللہ لنگر سٹارٹ ہو جائے گی الحمدللہ ابھی نعت خوانی ہوگی تو یہ بھائی جو ہے نا یہ کرے گا شروع کرے گا یہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول کریم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں قل بفضل اللہ جب تمہیں اللہ کا فضل ملے وبرحمته یا اس کی طرف سے رحمت ملے فلیفرحوا تو خوشی مناؤ هو خیر مما یجمعون یہ اس سے بہتر ہے جو تم جمع کرتے ہو دوستان ذی وقار آج کی اس محفل پاک کا انعقاد آپ کو پتہ ہے کہ جیسا کہ خالد بھائی کو اللہ رب العزت نے رحمت کی شکل میں بیٹی عطا کی ہے اس سلسلے میں آج کی محفل پاک کا انعقاد کیا گیا ہے آج کی محفل پاک کا آغاز اللہ رب العزت کے پاک کلام سے کرتے ہیں جس کے لیے میں دعوت دیتا ہوں حافظ عدنان صاحب سے تو تلاوت قرآن کی إنا الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشكرون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشكرون الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون آمنت بالله صدق الله العظيم سبحان الله وسلم عليك يا حبيب الله چلیں محفل پاک کا آغاز میں حمد باری تعالیٰ سے خود ہی بچپن چلو اس پر اللہ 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 سب مل کے بڑے بڑا آسان ہے اور ہم نے پاری تالا ہے سب کی یاد بھی رکھے گی ان شاء اللہ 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 اللہ
الله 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 میں نے پوچھا یہ گل سے کہ اے خوبرو میں نے پوچھا یہ گل سے کہ اے خوبرو تجھ میں آئی کہاں سے نزاکت کی بو یاد میں کس کی ہنستا ہے روتا ہے تو یاد میں کس کی ہنستا ہے روتا ہے تو یاد میں کس کی ہنستا ہے روتا ہے تو ہنس کے بولا کہ اے طالب رنگ و بو اللہ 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 میں نے پوچھا یہ گل سے کہ اے خوبرو آئی تجھ میں کہاں سے نزاکت کی بو پوچھا گل سے یہ میں نے کہ اے خوبرو آئی تجھ میں یہ کہاں سے نزاکت کی بو یاد میں کس کی ہنستا ہے روتا ہے تو یاد میں کس کی ہنستا ہے روتا ہے تو ہنس کے بولا کہ اے طالب رنگ بو اللہ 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 عرض کی میں نے سنبل سے اے مشکبو صبح کو کر کے شبنم سے تازہ وضو عرض کی میں نے سنبل سے اے خوشبو صبح کو کر کے تازہ وضو صبح کو کر کے شبنم سے تازہ وضو جھوم کر کون سا ذکر کرتا ہے تو جھوم کر کون سا ذکر کرتا ہے تو سن کے کرنے لگا دم بدم اللہ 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 میں نے پوچھا یہ پروانے سے دوبدو میں نے پوچھا یہ پروانے سے دوبدو کس لیے شمع کیلو میں جلتا ہے تو کس لیے شمع کیلو میں جلتا ہے تو شعلہ نار میں کس کی ہے جستجو شعلہ نار میں کس کی ہے جستجو جلتے جلتے کہا اس نے یا نورہ اللہ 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 اللہ
يا نبي سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك رحمتوں کے تاج والے عرش کی معراج والے تو جہاں کے راج والے آسیوں کی لاج والے يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك البدر علينا طال البدر علينا من سنيات الوداع واجب الشكر علينا مضى لله ضائي يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك دوستان ذوالقار صرف دو تین گزارشات انشاءاللہ اس کے بعد دعا کریں گے کہ یہ جوانی بھی گزر جانی ہے یہ معلوم ہوتا ہر چیز یہیں رہ جائے گی اگر کچھ کام آئے گا تو وہ اعمال ہے جو اپنی زندگی میں انسان کر کے جاتا ہے یہ یاریاں دوستیاں یہ سب ادھر کدھر ہی رہ جائیں گی دوستی کرنی ہے تو اللہ والوں سے کریں مسجد سے کریں ہمارے معیار اور ہمارے پیمانے ہی الگ ہو گئے ہیں دوستی کرنے کے بھی کس کے پاس بینک بیلنس ہے کس کے پاس گاڑی ہے کون سیٹلڈ ہے کون کچھ ہے وقت کے پجاری ہیں اللہ کا قرآن تو کہتا ہے خیرکم من علم القرآن وعلمہ بہترین انسان تم میں سے وہ ہے جو قرآن سیکھے اور قرآن سکھائے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس گھر میں قرآن پاک پڑھا جاتا ہے اللہ رب العزت جیسے ہم یہاں سورج کو دیکھتے ہیں نا کہ چمک رہا ہے آسمان پہ اللہ رب العزت اور ملائکہ اس گھر کو اس طرح دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ ان کے گھر بھی اس طرح رحمتوں کا نزول ہوتا ہے تو دوستو بھائی بزرگو یہ محفل جو ہے یہ اللہ کا شکر ادا کرنا ہے مل بیٹھنا ہے اس رحمت کی خوشی منانی ہے کہ جو خالد بھائی کو اللہ تعالیٰ نے بیٹی کی صورت میں عطا کی ہے سارے بھائی دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کی بیٹی کو زندگی سے اور نیک بنائے اور ایمان پر رکھے آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وصحاب سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أستغفر الله ربي من كل ذنب أزمته وأتوب إليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله تعالى، جس مقصد کے لیے اس محفل کو ہم نے یہاں پہ سجایا ہے، اس مقصد میں جس حد تک ہم لوگ کامیاب ہوئے، اللہ نے اس کا اجر عطا کر. یا اللہ خالد بھائی کے گھر بیٹی ہوئی، یا اللہ اس کو نیک وقت عطا کرنا، یا اللہ اس کو نیک نصیب عطا کرنا، اور یا اللہ جتنے لوگ بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد عطا کرنا. یا اللہ جو اولاد والے ہیں ان کو، اولاد والوں کے اولادوں کو نیک سہلے بنا. میرے پروردگار جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا کرنا، بے روزگاروں کو رزق عطا کرنا. یا اللہ یہاں پہ جو لوگ اپنے ویزوں کے اور جو معاملات میں پریشان ہیں ان کی اس پریشانی کو دور کرنا. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر الخلق محمد و علی آله و اصحابہ. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہاں عقیدت پیش کر رہے تھے. مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے، مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے، بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے. اور یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات، یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات، ارے زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے، زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے. اب بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کریں گے جناب محمد راہید صاحب. حضور اپنے کرم کے حصار میں رکھنا، حضور اپنے کرم کے حصار میں رکھنا، دیار غور کے قرب و جوار میں رکھنا، دیار غور کے قرب و جوار میں رکھنا. اور جب آپ اپنے غلاموں کو یاد فرمائیں، اور جب آپ اپنے غلاموں کو یاد فرمائیں، ہمیں شاہِ مدینہ شمار میں رکھنا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ہمیں بھی شاہ مدینہ شمار میں رکھنا، نوازی کی
کی کریم خیر ہو تیری کرم نوازی کی میں جس جگہ تو ان کو ریکویسٹ کریں کہ جو گھر میں آپ نے کھانا بنانا ہے عید والے دن وہ نہ بنائیں, ادھر جا کے 100-200 کا ٹوکن رہے گا, پورے آپ کو فیملی کا بل مل جائے گا, بریانی بھی مل جائے گی, ہاں آؤٹنگ کی آؤٹنگ ہو جائے گی بھائی. تو یہ ڈائریکٹ جتنے پیسے ہیں سارے مسجد کو چندہ جانا ہے. الحمدللہ کھانا ہو گیا اور ابھی میٹھے میں متنجن ہے. تو یہ بندہ جو نا 1-2-3-4-5-6-7 پلیٹ ہے بندے نے کھائے, کھانے کے بعد یہ میٹھا. صاف ہے میں کہ اچھا الحمد للہ ابھی کھانا لگنے والا ہے تو ابھی ان سے موبائل لینے کی الحمد للہ کھانے کے بعد ایک کپ چائے. ہاں الحمد للہ یہ تھی آج کی ویڈیو اور بہت اچھا لگا, بہت سارے لوگوں کے ساتھ اور دعوت کا بھی مزہ آ گیا اور بہت سارے دوستوں کے ساتھ گپ شپ کی. اور ابھی رات کے 1:30 بج رہے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو, اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو بالکل کچھ بھی نظر نہیں آ رہا, تو یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کمنٹ شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. فی امان اللہ, اللہ حافظ.